ہمارے لیے خدمت کی ہے, کام کی ہے. اے اللہ ہم کام کرنے کو قبول عطا فرما. اے اللہ یہ بھی آپ کے بندے ہی ہیں. اے اللہ ہمارے ڈاکٹر راؤ صاحب سب کے لیے کام کرنے کو جی عطا فرما. اے اللہ بھاری چیز عطا فرما. اے اللہ ان کے سامنے جو بھی ہے اے اللہ ان کو ہار عطا فرما. اے اللہ ہمارے منسٹر صاحب کے اے اللہ ہر طرح سے مدد عطا فرما. اے اللہ ہمارے ڈاکٹر راؤ صاحب کی جو بھی پریشانی ہے اے اللہ ان کے شرمی کو دور عطا فرما. اے اللہ ہمارے ڈاکٹر راؤ صاحب کو اے اللہ تمام لوگوں کو دل کھول کر ووٹ دینے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے منسٹر صاحب نے اے اللہ جتنی بھی ہمارے لیے خدمت کی ہے, کام کی ہے, اے اللہ ان کام کرنے کو قبول عطا فرما. اے اللہ یہ بھی آپ کے بندے ہی ہیں. اے اللہ ہمارے ڈاکٹر راؤ صاحب سب کے لیے کام کرتے ہیں. اے اللہ سب کو ایک نظر سے دیکھتے ہیں. اے اللہ ہندو مسلم سکھ عیسائی سب کو ایک ساتھ لے کر چلتے ہیں. اے اللہ اسی طرح آگے بھی ان کو ایک ساتھ لے کر چلنے کی توفیق عطا فرما.